لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومولانا ومولى الثقلين جد الحسنين أبي القاسم محمد. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. صلوات محمد وآله. میں تو اس امید میں تھا کہ 3:30 تک مجلس ختم ہو جائے گی، لیکن جو ختم ہونے کا وقت تھا وہ شروع ہو رہی ہے. بہرکیف، آپ حضرات سے التماس ہے کہ ایک سورہ فاتحہ علی عباس صاحب مرحوم اور ان کے خانوادے کے تمام مرحومین و مرحومات کے ارواح کو ایصال فرما دیں. حج جو تمام عالم اسلام میں سب سے عظیم عبادت کے عنوان سے جانا جاتا ہے، اس کا متمنی ہر کلمہ گو ہے، اس کی تمنا ہر مسلمان کے دل میں ہے کہ وہ خدا کے گھر کے قریب جائے، خدا کے گھر کی زیارت کرے، خدا کے اس شہر میں قدم رکھے جسے اللہ نے جائے امن قرار دیا ہے، جہاں امن ہی امن ہے، سکون ہی سکون ہے. لیکن تاریخ کے اوراق پہ جب اس شہر کو آپ دیکھیں گے تو سب سے زیادہ بربریت اسی شہر میں ہوئی، سب سے زیادہ ظلم اسی شہر میں ہوا، سب سے زیادہ انسانیت شرمسار اسی شہر میں ہوئی. جہاں حیوانیت پسند افراد تھے، ذہنوں میں درندگی تھی، کلمات جن کے تکلیف دہ، ہر ایک قدم پہ مشکلیں تھیں، ہر شخص حیوانیت کا وہ انداز اختیار کیے ہوا تھا کہ دیکھنے میں فقط انسان تھا لیکن دل درندوں سے بھی زیادہ بدتر تھے. جہاں نہ یتیموں کا خیال، نہ غریبوں کا خیال، نہ مجبوروں کے ساتھ ہمدردی، جہاں رحم نام کی کوئی چیز نہ تھی، جہاں دل پسیجنے کا کوئی معاملہ نہ تھا، سخت دل وہ افراد جو پتھر سے زیادہ بدتر تھے، جن کے اندر شعور نہ تھا، جو جانتے نہ تھے کہ زندگی کیا ہے، جنہیں معلوم نہ تھا کہ حیات کیا ہے، جو یہ نہیں جانتے تھے کہ قدر و عزت کسے کہتے ہیں، جنہیں معلوم نہ تھا کہ خاندانی وقار کیا ہوتا ہے، جو یہ نہیں سمجھ سکتے تھے کہ اللہ نے ہمیں کیوں پیدا کیا ہے، ایسی جگہ کو اللہ نے جائے امن قرار دے کر بتایا. یاد رکھو، چاہے تم جتنے بگڑ جاؤ مگر میرے پاس ایسا شاہکار ہے کہ جب ہم اسے بھیجیں گے تو اس کے نقش قدم کو دیکھ کر اسی شہر میں ایسے افراد بھی پیدا ہوں گے کہ جو اللہ کے نام پر قربانیاں دینے کو تیار ہو جائیں گے. ہم ایسے کو بھیجیں گے اس شہر میں جو پتھر دلوں کو موم بنا دے، جن کے دل میں انسانیت کی جوگ جگا دے، جنہیں انسانیت کی قدر و قیمت بتا دے. جو زندہ بچیوں کو دفن کرتے تھے وہی بچیوں کی قدر و قیمت کرنا سیکھ جائیں گے. اور پیغمبر اکرم نے یہ کر کے دکھایا کہ جہاں بچیاں دفن کی جاتی تھیں وہیں اللہ کے نبی نے عزت کر کے عزت کرنا بھی سکھایا اور عزت لینا بھی سکھایا. صلوات در محمد و آل محمد. ایک
کے بہت ہی مختصر وقت ہے، مگر کوشش کروں گا کہ انشاءاللہ تھوڑی تھوڑی باتیں اس شہر سے متعلق آپ کی خدمت میں پہنچا دوں. ابتداء مجلس کی جس سورہ سے کی گئی تھی، اس سورہ میں بھی اللہ نے اسے حاذا بلد الامین کہا ہے. یہ امن کی جگہ ہے، اور ایسے امن کا مقام، ایسا امن کا مقام کہ اس کی مثال اگر آپ دیکھیں تو خانہ خدا کے قریب دیکھ لیں. دیکھیے یہ جتنے فسادات ہیں یہ سب اللہ کے گھر سے دور ہیں، جتنے فسادات ہیں سب اللہ کے گھر سے دور ہیں. ماشاءاللہ میں اس وقت بھی آیا تھا حج کے سلسلے سے، علی عباس صاحب کو رخصت کرنے جب وہ جا رہے تھے حج پہ، تقریباً 2006 کا وہ آخری حصہ تھا، اور ابھی ان کے دو فرزند اور ایک بہو جا رہی ہیں اس سعادت کو حاصل کرنے. خدا ہر ایک مسلمان کو یہ توفیق عطا کرے اور وسائل فراہم کرے، موقع دے کہ وہ کلمہ گو اللہ کے گھر کے قریب جائے، طواف کرے. جو لوگ آئے چکے ہیں حج کر کے، میں بھی 15 میں گیا تھا 2015 میں، تو کچھ تو مشاہدات ہیں میرے پاس، کچھ مطالعے کی چیزیں ہیں. آپ خانہ کعبہ کے پاس دیکھ، میں نے ایک جملہ کہا کہ جتنے فسادات ہیں سب خانہ خدا سے دور ہیں، اور یہ حقیقت ہے کہ خدا کی کتاب سے بھی فساد دور ہے، خدا کے گھر سے بھی فساد دور ہے، اور خدا کے مخلص بندوں سے بھی فساد دور ہے. ارکان حج میں جب احرام باندھ کر حاجی طواف کرتے ہیں تو کوئی مجھے بتا دے کہ احرام کے ذریعے کوئی پہچان لے، سب کا لباس ایک ہے. دیکھیے دو موقع سے اللہ نے سب کا لباس ایک رکھا، ایک اپنے گھر بلانے میں رکھا اور ایک اپنے پاس بلانے میں رکھا. سب احرام باندھے ہوئے طواف خانہ خدا میں مصروف ہیں. وہاں طواف میں نے نہیں دیکھا کہ کوئی شیعہ طواف سنی طواف کے الٹے کرتا ہو، کہ نہیں سنی ادھر سے کر رہے ہیں ہم شیعہ ہیں ادھر سے کریں گے، بریلوی ادھر سے کریں گے، حنفی ادھر سے کریں گے، مالکی ادھر سے کریں گے. نہیں، سمت سب کا ایک ہے. نیت طواف خانہ خدا جہاں سے کرنا ہے وہ جگہ بھی ایک ہے. کوئی نہیں ایسا ملے گا کہ جو یہ کہہ دے کہ نہیں مجھے یہاں سے ہٹ کر کرنا ہے، یہاں شیعوں نے نیت کی ہے. شیعہ نہیں ملے گا ایسا کہ وہ یہ کہہ کے ہٹ جائے، پہلے نیت کر لے اور کہے کہ یہاں سنی نے نیت کی ہے. وہابی کہے کہ نہیں یہاں میں نہیں کروں گا، بریلوی نے یہاں نیت کی ہے. نہیں، تعجب ہے کہ خانہ خدا میں طواف کرنے کے لیے سب ایک ہیں، لیکن جب یہی وہاں سے یہاں آتے ہیں تو کہتے ہیں وہ مسجد وہابی کی ہے، وہ بریلوی کی ہے، وہ سنی کی ہے، یہ شیعہ کی ہے، چلو نماز پڑھ لو. تو کہے نہیں نہیں وہ بریلوی کی مسجد ہے، بریلوی وہاں سے نکال دے گا کہ تم حنفی ہو یہاں نہیں نماز پڑھ سکتے. اللہ اکبر، عجیب مسلمان ہیں کہ خدا کے پاس جب جاتے ہیں تو ایک ہو جاتے ہیں، الگ ہوتے ہیں تو بڑھ جاتے ہیں. کیا کعبے کے بعد یہ اللہ کے بندے نہیں رہتے؟ کیا خانہ خدا کے بعد یہ مسلمان نہیں رہتے؟ مسلمان رہنا چاہیے، پہلا کام ہے، پہلی ذمہ داری ہے مسلمان بننا. پہلے مسلمان تو بنے. وہ خانہ خدا جس کے لیے میں نے تلاوت کی کریمہ کی، جس میں اللہ نے فرمایا کہ پہلا مکان، پہلا گھر اس پوری کائنات کا، پہلا گھر جو بنایا گیا، بنانے والے بہت جلدی جلدی میں ان واقعات کو آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں. جناب ابراہیم اور جناب اسماعیل، دیواریں بلند کی، مکان بن گیا، تیار ہو گیا. اس وادی میں کہ جہاں انسانیت نام کی کوئی چیز نہ تھی، اللہ نے جناب ابراہیم کو حکم دیا، جناب اسماعیل جناب ہاجرہ کو انہوں نے چھوڑ دیا.
جناب اسماعیل پہ پیاس کی کیفیت طاری ہوئی، ماں نے سعی کی، صفا و مروہ پہ دوڑتی رہیں صرف اس لیے کہ اسماعیل کے لیے پانی مل جائے۔ پانی میسر نہ ہوا، واپس جناب اسماعیل کے قریب آئیں، دیکھا اسماعیل نے جو ایڑیاں رگڑی ہیں وہاں سے چشمہ پھوٹ رہا ہے۔ اس پانی کو جناب ہاجرہ نے مٹی سے گھیرا چشمے کو، پھر اپنی بھی پیاس بجھائی، بچے کی بھی پیاس بجھائی، اور پھر پانی کی وجہ سے وہاں آبادی ہونا شروع ہوئی۔ قافلے والے آتے رہے، وہاں رکتے رہے، اس طرح سے مکے کی آبادی بڑھتی رہی۔ مکے کی آبادی بڑھی، مکہ جائے ام تھا، محترم مقام مکہ ہے، مکے کی ایک ایک زمین کا ٹکڑا، ایک ایک زمین کا ٹکڑا محترم ہے، بالخصوص حرم مطہر کا جو مقام مکے کا ہے، وہ مقام پوری کائنات میں کسی زمین کو حاصل نہیں ہے، محترم ہے مکہ۔ کیوں؟ صرف وجہ یہ ہے کہ مکہ اللہ کا شہر ہے، لہذا اللہ نے اس مکے میں اپنا مکان بنوایا، اپنا گھر بنوایا، لوگوں کے لیے جائے امن قرار دیا، اہل ایمان میں اعلان کیا کہ جو صاحبان استطاعت ہیں، جو اس گھر تک آ سکتے ہیں بلا عذر، بغیر کسی تکلیف کے، وہ آئیں اور زندگی میں ایک مرتبہ آ کر اس گھر کا طواف کریں۔ اجر کیا اللہ نے رکھا؟ کہ اجر یہ ہے کہ تم میرے گھر کا طواف کرو گے تو ہم تمہارے تمام گناہ معاف کر دیں گے، تم جب یہاں سے واپس جاؤ گے تو ایسے جاؤ گے جیسے ماں کے بطن سے پیدا ہوئے ہو، تمہارے تمام گناہ معاف۔ مکہ محترم عظیم، مگر کوئی ایسا بھی تو شہر ہونا چاہیے تھا کہ اگر مکہ وحدانیت کے لیے ہے، اگر مکہ خدا کے لیے ہے، تو کوئی ایسا بھی شہر ہو جہاں رسالت کے جلوے دکھائی دیں، کوئی ایسا بھی شہر ہونا چاہیے تھا جہاں محمد مصطفیٰ کے معجزات دکھائی دیں، جہاں رسول اللہ کے کمالات دکھائی دیں۔ تو اللہ نے مکے کے بعد مدینے کو محترم بنا دیا، مدینے کی گلیوں کو محترم بنا دیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کا نبی مکے سے مدینے آ گیا، مدینہ آیا تو دین بچانے کے لیے آیا، مکے میں رہا تو دین پھیلانے کے لیے رہا، مکے کو چھوڑا تو دین کے لیے چھوڑا، مدینہ بسایا تو دین کے لیے بسایا۔ اس لیے کہ اللہ کے نبی نے ہجرت کی ہے تو اللہ کے حکم سے کیا ہے، کہا میرے نبی مکہ چھوڑ کر آپ مدینہ چلے جائیے، پیغمبر مدینہ آ گئے، مدینے کو محترم بنایا اللہ نے اپنے نبی کے وجود سے، مکے کو محترم بنایا اللہ نے اپنے گھر کے وجود سے، مکہ بھی محترم، مدینہ بھی محترم۔ لیکن جب دونوں کے احترام پہ خطرہ آ گیا، بہت اہم بات کہہ رہا ہوں، جب دونوں کے احترام پہ خطرہ آ گیا تو اللہ نے امامت کو بلند کیا، کہا میرے دیکھو میرے گھر پہ بھی خطرہ ہے، نبی کی عظمت پہ بھی خطرہ ہے، مکے بھی خطرے میں ہے، مدینہ بھی خطرے میں ہے۔ اللہ نے امام کو وہ ودیعت عطا کی کہ دیکھو یہ امام مکہ بھی بچائے گا، مدینہ بھی بچائے گا۔ تو اب مکہ بھی محترم، مدینہ بھی محترم، تو ایک شہر کے بچانے کے لیے اللہ نے امام کو آگے کیا۔ حسین نے سر، حسین نے قدم بڑھایا، مکے کو بھی چھوڑا، مدینے کو بھی چھوڑا، کربلا آ کر اب مکے کی ذمہ داری حسین پہ، مدینے کی ذمہ داری حسین پہ۔ یہی وجہ ہے کہ کربلا کائنات میں آلہ نہیں رہا، معلا بن گیا۔ صلوات محمد و آل محمد۔ اس لیے کہ یقیناً حج بڑی سعادت ہے، ایک بڑی سعادت کا نام حج ہے۔ حج انجام دینا، آپ دیکھیے کہ کسی سے کہیے کہ بھیا مسجد میں 100 روپے کی ضرورت ہے، تو کہے مولانا پچھلے ہفتے تو دیا تھا۔ آپ سوچیے کہ ایک حج میں
چار لاکھ ساڑھے چار لاکھ روپیہ خرچ کر کے جانا اور پھر وہاں کی صحبتیں. یہ الگ بات ہے کہ زمانہ بہت آگے بڑھ چکا اور صفا مروہ مکمل اے سی ہو گیا. وہ زمانہ جب رہا ہوگا کہ تمام پتھر ہی پتھر ہوں گے اور ان پتھروں کے درمیان صحیح کرنا. اب تو ماشاءاللہ مزائق ہے, اے سی ہے, نہ گرمی کا احساس, نہ قدموں میں کانٹے چبھ رہے ہیں, نہ پتھر سے ٹھوکر لگ رہے ہیں, آسانیاں ہی آسانیاں ہیں. پھر بھی یہ جو حاصل کی ہوئی رقم ہے زندگی بھر کی, اسے خرچ کرنا کس کے لیے؟ اللہ کے حکم کے لیے, اللہ کی رضا کے لیے. اس لیے نہیں کہ دنیا ہمیں حاجی کہے, نہیں, اللہ نے حکم دیا کہ جب تمہارے پاس اتنی استطاعت ہو جائے, اتنی دولت ہو جائے کہ تم میرے گھر تک آ سکتے ہو بغیر کسی زحمت کے, تو تم چلے آؤ, تم پہ اب واجب ہے, تم پہ واجب. کچھ لوگ ملیں گے آپ کو جو کہیں کہ کیا کہیں مولانا, ابھی بچوں کی شادی وادی نہیں کی ہے نا, اس لیے نہیں جا رہے ہیں, جبکہ اتنا پیسہ ہے ان کے پاس کہ وہ آ کر بھی شادیاں کر سکتے ہیں, لیکن نہیں جا رہے. کیوں؟ وہ بچوں کی شادی کس نے کہہ دیا کہ شریعت میں ہے کہ بچوں کی شادی کر لو پھر حج پہ جاؤ؟ کوشش کرو کہ جب تک جسم میں طاقت ہے حج کر لو, ورنہ وہی ہوگا, چلے تو گئے مکے لیکن بیٹھے رہے ہوٹل میں اور کسی کو اجیر بنا دیا, بھیا ہم سے چلا نہیں جا رہا, میری طرف سے طواف کر لو گے, جو پیسہ لو گے میں دے دوں گا, کیا فائدہ؟ ہم لوگ بڑھاپے میں جانا چاہتے ہیں, سارے کام سے فرصت پا لیا تب بڑھاپے میں حج کی بات سوجی, جوانی میں حج کریں, بڑھاپے میں دو طواف کریں گے, جوانی میں کریں گے تو ایک دن میں پانچ طواف کریں گے. قدم میں طاقت ہوگی تب تو. اب جائیے نائجیرین جو آتے ہیں وہاں پہ, لمبے چوڑے جوان, آپ اور ہم جیسے لوگوں کو ایسے کر دیں تو دس آدمی گر جائے. ہم لوگوں میں سے میں نے بہت کم دیکھا ہندوستانی اور پاکستانیوں کو حجر اسود تک پہنچتے ہوئے. اس کی وجہ کیا تھی؟ وہ لحیم شہیم طاقتور کون ان کے درمیان جائے گا, پس جائے گا اگر جانے کی کوشش بھی کرے گا. کیوں؟ اس لیے بدن میں طاقت ہی نہیں ہے, خود تو گئے ہیں دوسرے کا سہارا بن کر, بدن میں طاقت ہی نہیں, کیسے جائیں گے؟ انہیں دیکھیے وہ جوان ہٹے کٹھے گئے, حجر اسود کا بھی بوسا لیا, چوما, پھر واپس بھی آ گئے. لیکن جو لوگ مجبور ہیں وہ دور سے ہی استسلام کر لیتے ہیں, چوم لیتے ہیں. دنیا کا کوئی حاجی ایسا نہیں ملے گا جو یہ کہہ دے کہ میں حجر اسود چوم کر نہیں آیا, ایک حاجی بھی نہیں ملے گا جو یہ کہہ دے کہ میں حجر اسود کو چوم کر نہیں آیا. کیوں چومنے گئے تھے حجر اسود؟ کیوں چومنے گئے؟ طواف اللہ کے گھر کا کرنا تھا, حجر اسود کو کیوں چوما؟ کارے بغیر چومے حج نہیں ہوگا, چومنا ہی چومنا. اچھا نزدیک جا کر چومے؟ کہا نہیں, طاقت ہی نہ تھی. پھر کیا کیا؟ کہا دور سے استسلام کر لیا. استسلام مطلب دور سے اشارے سے چوم لینا, دور سے اشارے سے چوم لینا, ثواب برابر ہے. یا قریب جا کر چومو یا دور سے استسلام کر لو, سلام کر لو, تو ثواب برابر. مجھے مسلمانوں کے عقیدے پہ تعجب ہوتا ہے, حضور کعبے میں تم پتھر چومو تو ثواب, کعبے میں تم پتھر چوم لو تو ثواب, اور ہم یہاں حسین کا عالم اور حسین کا تازیہ چومے تو گناہ. بات ایک ہے, چومنا اسے ہے جو محترم ہے, وہ حجر اسود محترم ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس پر جناب آدم بیٹھ کر تسبیح و تحلیل کیا کرتے تھے, فراق آدم میں وہ رونے لگا, اللہ نے اسے زمین پہ اتارا, اللہ کے نبی نے اسے کعبے میں نصب کر دیا, لگا دیا.
اب قیامت تک کے مسلمانوں کے لیے حجر اسود کا چومنا لازم ہے۔ بھائی یہی فرق ہے، مسلمان چومتا ہے حجر اسود تو اس کے لیے بدعت نہیں ہے، وہی حجر اسود آواز دے رہا ہے آج بھی اور قیامت تک دیتا رہے گا۔ یاد رکھو، تم چوم کر حاجی بنتے ہو، تم مجھے چوم کر حاجی بنتے ہو، میں حجر اسود ہوں، مجھے بھی چاہیے تھا کوئی ایسا جسے ہم بھی چومیں، تو اللہ نے میرے لیے تمہارے لیے مکہ بنایا، میرے لیے کربلا بنایا ہے۔ صلوات در محمد و آل محمد۔ پوری دنیا کعبے کا طواف کرتی ہے، اگر کعبہ کسی کا طواف کرے، کعبہ اور کربلا میں یہی فرق ہے حضور۔ کعبہ تمام عالم اسلام کے لیے ہے، کعبے میں شرط نہ منافق کی ہے، نہ حاسد کی ہے، نہ غاصب کی ہے، نہیں کلمہ پڑھنے والا ہونا چاہیے وہ آ جائے گا مکے میں۔ لیکن کربلا، کربلا میں ہر مسلمان نہیں جاتا، کربلا ہر مسلمان نہیں جاتا، اس لیے کہ حسین کو منافق پسند نہیں ہے، حسین کو حاسد پسند نہیں ہے، حسین کو غاصب پسند نہیں ہے، حسین اپنے تک آنے ہی نہیں دیتا حاسد کو، حسین اپنے تک آنے ہی نہیں دیتے غاصب کو، حسین اپنے تک آنے ہی نہیں دیتے فاسق کو۔ یہ حاسد، فاسق، غاصب یہ سب نہیں جائیں گے، منافق نہیں جائے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ سب رجس ہیں، یہ سب رجس ہیں، اور یہ وعدہ خدا ہے، انما یرید اللہ لزبانکم رجس اہل البیت وطہرکم تطہیرا، اہل بیت تک نجاست نہیں جا سکتی۔ صلوات در محمد و آل محمد۔ یقیناً یہ کعبہ جو اللہ کا گھر ہے، جس کی ذمہ داری اہل بیت آل محمد علیہ السلام نے اٹھائی، جناب ابراہیم کے بعد سلسلہ چلتا رہا اولاد ابراہیم میں، اور یہ سلسلہ خانواد پیغمبر تک آیا، جناب عبد المطلب، جناب ہاشم، یہ پورا خانواد پیغمبر، اور آخر نام جناب حضرت ابو طالب علیہ الصلوۃ والسلام۔ یہ سب کعبے کے کفیل ہیں۔ حاجیوں کے لیے پانی کا انتظام کرنا، حاجیوں کے لیے کھانے کا انتظام کرنا، حاجیوں کے لیے سہولتوں کا انتظام کرنا، یہ سارے فرائض انجام دینے والے خانواد پیغمبر کے۔ اللہ نے بھی کیا خوب انتظام کیا، کہا دیکھو قیامت تک کے کلمہ پڑھنے والے افراد تم سب سے دور ہو سکتے ہو، تم روضہ رسول کو چھوڑ سکتے ہو، چھوڑ دو، لیکن تمہیں مدینے تو جانا ہی ہے، پیغمبر کا احترام تم کرو یا نہ کرو، کرو گے کیا کہنا، نہیں کرو گے تو ہم تمہارا کچھ قبول کرنے والے نہیں۔ لیکن جو کوئی بھی حج کرنے جائے گا، حج کرنے کو جائے گا، ایسے کہیے کسی سے، حضور والا آپ مسلمان ہیں؟ کہاں، کلمہ پڑھا آپ نے؟ بالکل۔ کہا پھر علی ابن ابی طالب صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں نہیں مانتے؟ تو اس میں مفتیان فتوے کے فتوے جاری کر دیں گے، نہیں نہیں نہیں، اللہ کے علاوہ کسی اور کا ذکر نہیں کرنا چاہیے، یہ سب کفر ہے اور بدعت ہے۔ اور یہ اچھا سر،
دیکھیں یہ بدعت کا اتنا زیادہ بھوت سوار ہے مسلمانوں پہ. میں جب گیا تھا حج کرنے کو 15 میں, تو میں مقام ابراہیم علیہ السلام کے پاس کھڑے ہو کر ایک تصویر لے رہا تھا اپنی سیلفی. ایک شخص وہاں پر آیا, بنگلہ دیشی تھا اور وہ وہاں کام کرنے والا تھا حرم میں, تو وہ ہم سے کہتا ہے کہ وہ جو جسے متوا کہتے ہیں وہاں پہ وہ جگہ جگہ ڈیوٹی پہ لگے ہوتے ہیں کعبے کے پاس, حرم میں ادھر ادھر اور پھر مقام ابراہیم کے پاس, تو وہ ہم سے کہتا ہے کہ حاجی بدعت بدعت بدعت. اردو خوب سمجھتا تھا. میں نے اس سے پوچھا کیوں؟ کہ نہیں, تصویر لینا بدعت ہے. تو ہم نے اس سے یہ کہا کہ بتاؤ ہمارے لیے تصویر لینا بدعت ہے یا سب کے لیے؟ تو کہ سب کے لیے بدعت ہے. ہم نے کہا یہ بات تم پہلے اپنے شاہ کو جا کر سمجھاؤ. وہ جو شاہ اپنی تصویریں نوٹوں پہ چھپواتا ہے کیا اس کے لیے بدعت نہیں ہے؟ تعجب ہے, وہ نوٹوں پہ اپنی تصویر چھپوائے تو بدعت نہیں ہے, ہم مقام ابراہیم پہ تصویر لیں تو بدعت ہو جائے. تو یہ بدعت کا بھوت اتنا سوار ہے کہ یہی کام مکے میں, سوچئے کہ اگر کوئی مسلمان نیا جوتا خرید کے لائے بالکل نیا, اور اس سے کہیے کہ پہن کر تم جا کر مسجد میں ہی پہنو, پہنے گا؟ پاک ہے نا جوتا, نیا ہے, کیا وہ پہن لے گا؟ نہیں پہنے گا. خیال کیا مولانا مسجد ہے, یہاں نماز پڑھی جاتی ہے, احترام کی وجہ سے وہ نہیں پہنے گا. لیکن یہ عرب کے ایسے مسلمان ہیں جو کعبے کے قریب جوتا پہن کر ٹہلتے ہیں, ان کے لیے جوتا پہن کر ٹہلنا بدعت نہیں ہے, ہمارا چومنے نہ کعبے کی دیوار کو بدعت ہے, کعبے کے غلاف کو چوم لینا ہمارے لیے بدعت ہے, تصویر کھینچ لینا ہمارے لیے بدعت ہے. تو بس ایسے ہی مسلمانوں کے لیے, ایسے ہی مسلمانوں کے لیے کہا گیا کہ چاہے یہ کعبے کی دیوار سے چمٹ کیوں نہ جائیں, اللہ ان کی مغفرت کرنے والا نہیں ہے. صلوات علی محمد و آل محمد. ظاہر محترم یقیناً حج ہم سب کے لیے بہت بڑی سعادت ہے. اللہ حاجیوں کو وہ سعادت نصیب کرتا ہے, لیکن اس حج کا بھی ایک تقاضا ہے, اور وہ تقاضے حج یہ ہے کہ ہم جیسے گئے ہیں ویسے نہ واپس آئیں. جیسے گئے اور اگر ویسے ہی واپس آ گئے تو پھر اس حج کا کیا فائدہ؟ نہیں, جیسے گئے ہیں ویسے نہ آئیں. بلکہ آپ کی اور بچوں کے سمجھنے کے لیے مثال دے دوں, کعبے سے ہم ایسے لوٹے جیسے فوج یزید سے ہور آ گیا. ہور جو پلٹا تو علیہ السلام بن کر آیا. کعبے کو ہم جا رہے ہیں بوسا دینے, کعبے کو جا رہے ہیں طواف کرنے, لیکن کعبے سے جب ہم لوٹیں تو وہی گنہگار بن کر نہ لوٹیں جو گئے تھے. نہیں, جب لوٹیں تو ہم مکمل بدل کر لوٹیں, اس لیے کہ کعبہ ہدایت ہے عالمین کے لیے, اور جب حادی سے ہدایت نہ ملی تو حج کا فائدہ کیا ہوا؟ صلوات محمد و آل محمد. عالمین کے لیے ہادی ہے کعبہ, اور کعبہ جو سب سے پہلا گھر ہے, اولیت اسی کو تو حاصل ہے. گھر میں دیکھیے تو پہلا کعبہ, امام میں دیکھیے تو پہلے علی ابن ابی طالب, اور اللہ نے آج بھی باقی رکھا ہے وہ نشان جس در سے جناب فاطمہ بنت اسد داخل خانہ کعبہ ہوئی تھی. یہ پوری تاریخ کعبہ آج تک اللہ نے باقی رکھا ہے مسلمانوں کی نگاہوں کو کھولنے کے لیے, کہ جسے تم مٹانا چاہتے ہو ہم اسے باقی رکھنا چاہتے ہیں, اور جسے خدا رکھتا ہے اسے کوئی مٹا نہیں سکتا ہے. اللہ نے اس وادی میں زمزم جیسے پانی کا انتظام کیا, جس کا فیض یہ ہے اور حکم یہ ہے
کہ دنیا کا پہلا وہ اور واحد پانی ہے جس کے لیے حکم یہ کہ جب بھی کوئی پیے تو سکمشیر ہو کر پیے اور کھڑا ہو کر پیے احترام زمزم میں، اس کا کیف محسوس کریں گے جو حضرات پی چکے ہیں یا پئیں گے، زمزم کا کیف محسوس کریں گے، اس کے پینے سے بھوک کا احساس نہیں ہوتا، اس کے پینے سے طبیعت میں گرانی نہیں ہوتی، بلکہ اللہ نے اس کے اندر شفا رکھا ہے۔ کیا اللہ نے انتظام رکھا، مکے کا پانی اللہ نے شفا بنا دیا عالمین کے لیے، تو سب مان لیتے ہیں کہ ہاں اس میں شفا ہے۔ وجہ یہ کہ ایک نبی کی ایڑیوں کے رگڑنے کی وجہ سے یہ پانی نکلا، اسماعیل کے ایڑیوں کے رگڑنے سے جو پانی نکالا ہے اس کے شفا ماننے میں کسی مسلمان کو اعتراض نہیں ہے، لیکن اسماعیل سے پوچھو، اسماعیل یہ اعزاز کس کی وجہ سے باقی ہے، یہ عزت کس کی وجہ سے باقی، یہ مرتبہ کس کی وجہ سے باقی، زمزم کی حقیقت کس کی وجہ سے باقی، تو اسماعیل یہ آواز دیں گے کہ اللہ نے میری ایڑیوں سے نکلے ہوئے پانی میں اگر شفا رکھا ہے تو یاد رکھو یہ صدقہ خاک شفا کا ہے جسے شبیر نے عطا کی ہے۔ صلوات محمد و آل محمد، جسے حسین نے عطا کیا، کیوں؟ اس لیے کہ حسین کا خون خاک شفا ہے، اس مٹی میں حسین کا خون ہے جسے زمزم بڑھ کر سلام کرتا ہے، جسے کائنات کی ہر شے سلام کرتی ہے، حسین تجھ پر میرا سلام۔ یہ بڑے مقدر کی بات ہوتی ہے کہ دیکھیے خدا کے گھر میں جانے کے لیے بھی ہم حسین کے ذکر سے شروع کر رہے ہیں، اس حسین کے حوالے سے کہ جو ضامن بخشش ہے، جو بخشش کا ضامن ہے، اس خانے خدا کا احترام سب پہ واجب، لیکن خانے خدا اس دن رویا جب حسین الوداع کہہ کے چلے، اے میرے خدا کے گھر تو اس پہ حسین کا سلام، حج کو عمرے سے بدل دیا، مکے سے حسین باہر نکل آئے، اپنے اہل و عیال کے ساتھ چلے آئے، صرف اس لیے کہ اس زمین پہ خون نہ گرنے پائے، ورنہ کل کو کائنات میں یہی کہا جائے گا خدا کے گھر میں امن نہیں ہے، خدا کے گھر میں امان نہیں ملا، ہم اس مقام پہ نہ جائیں گے جہاں فرزند رسول ذبح کر دیا گیا۔ ہاں حسین نے احترام کعبہ کے لیے، احترام مکہ کے لیے، بقائے دین الہی کے لیے حج کو عمرے سے بدلا، خدا حافظ کہا اور پھر کربلا آ کر قیام کر لیا۔ مکہ تجھ پہ کیا گزری، تجھ پہ کیا بیت گئی، مکہ اپنی بے زبانی میں کہہ کر رہ گیا ہوگا، ہاں حسین جا رہے ہیں، مجھے چھوڑ کر حسین جا رہے ہیں، اے فرزند رسول، اے فرزند زہرا، ہم کائنات کو یہ بتاتے رہیں گے کہ آپ کے غم کی پہچان دنیا کو بتاتے رہیں گے کہ اب قیامت تک کبھی ہم سیاہ لباس کے علاوہ کوئی لباس نہیں پہنیں گے۔ آج بھی مکہ سیاہ لباس پہن کر کائنات کو آواز دے رہا ہے، دیکھو حسین کا غم مجھ پہ کتنا طاری ہے۔ ہاں عزاداران مظلوم کربلا، اس سرزمین کو مکہ سلام کیوں نہ کرے جو فخر مکہ ہو، فخر بطحہ ہو، فخر مدینہ ہو، فخر رسولہ، جو حسین کربلا کی زمین پہ اپنی جبیں رکھے ہوئے سبحان ربی العالی و بحمدہ کی آواز دے رہا تھا، شمر خنجر چلا رہا تھا، اور شمر کے خنجر کے ساتھ ساتھ ایک دکھیا ماں کی آواز بھی فضا میں گونج رہی تھی، اے شمر میرے لال کو ذبح نہ کر، میں نے چکیاں پیس پیس کر پالا ہے۔ ہاں عزاداران مظلوم کربلا، یہی وہ مکہ ہے جب چوتھے امام امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام اسی مکے کے پاس، اسی دوران حج، حج کا زمانہ تھا، امام علیہ السلام مکے کی طرف بڑھ رہے تھے، مجمع پھٹا جا رہا تھا،
خود بخود ہٹ رہا تھا، امام حجر اسود تک پہنچے، جواب سلام بھی ملا اور سلام بھی امام نے کیا، امام نے سلام کیا حجر اسود کو، جواب سلام ملا، بوسا دیا، واپس لوٹ آئے۔ حکومت کا حاکم دیکھتا رہ گیا اور پوچھتا ہے یہ کون ہے جسے مجمع نے نہیں روکا، اور میں دھکے کھا کھا کر کنارے ہو گیا۔ کہنے والے نے یہی کہا، یہ وہ فرزند رسول ہے، یہ فرزند بطحا ہے، یہ فرزند مکہ و مدینہ ہے، تو نہیں جانتا یہ کون ہے؟ یہ علی کا بیٹا ہے، حسین کا جانشین ہے، تو اسے نہیں پہچانتا یہ کون ہے؟ قصیدے پڑھنے لگا۔ میں کہوں گا اے فرزدق، تو نے قصیدے تو پڑھ لیے، کیا مرثیہ نہیں پڑھے گا؟ کیا تو مرثیہ نہیں پڑھے گا؟ ہاں عزادار، و مرثیہ بھی پڑھا فرزدق نے، اور مرثیہ ایسا پڑھا کہ فرزند رسول چھٹا امام ہم سب کا اس قدر گریہ کرتا تھا کہ گریہ کرتے کرتے امام پہ غشی تاری ہو جاتی تھی۔ اجرکم اللہ، بالخصوص اس منظر کو جب بھی کوئی ذاکر بیان کرتا تھا، اور خود جناب زہرا نے کہا بھی ہے کہ ذاکرو، میرے حسین کے چاہنے والو، میرے حسین کی رخصتی ضرور پڑھا کرو۔ ہاں عزادار، حسین رخصت ہوئے، کربلا میں عجیب منظر تھا اس حسین پر، جو عالم ضعیفی میں اپنے آغوش میں نہ جانے کتنے جنازے اٹھا چکا، جوانوں کا لاشا اٹھا چکا، بیٹے کا جنازہ اٹھا چکا، بھانجوں کا جنازہ اٹھا چکا، اب حسین ہیں، اور تنہا حسین جب خیمے میں آ کر کہہ رہے تھے، بہن زینب یہ قافلہ تیرے حوالے ہے، بہن زینب اب تو قافلہ سالار ہے اس قافلے کی، بہن زینب اب نانا کے دین کی ذمہ داری تیری ہے، میں کربلا تک لے آیا بچانے کو، اب کربلا کے بعد تو ذمہ دار ہے۔ حسین رخصت آخر کے لیے خیمے میں آئے، رخصت ہو رہے ہیں، میں اتنا کہا، بیبیاں دو رویا کھڑی ہو جائیں، حسین گزر جائے گا۔ لو بیبیاں کھڑی ہو گئیں، اب حسین اپنے گھوڑے کے قریب آ کر کھڑے ہوئے، تلیام فرس تھاما اور دونوں جانب دیکھنا شروع کیا۔ بہن سمجھ گئی کہ اب اکبر نہیں جو لجام فرس آ کر تھامے گا، اب محمد نہیں جو لے جا میں فرس آ کر تھامیں گے۔ آگے بڑھی، بھیا اب کوئی نہیں جو لے جا میں فرس تھام کر تمہیں گھوڑے پہ سوار کرے، بہن موجود ہے۔ حسین نے بہن کا شکریہ ادا کیا، بہن نے بھائی کو سوار کیا۔ لیکن عزیز و روایتیں پڑھوں تو شاید وقت لگ جائے، بس ایک بیت میں بات تمام کروں۔ عجیب، مرزا دبیر نے خوب کہا، جناب دبیر صاحب نے خوب کہا، حسین جب کے چلے باد دوپہر رن کو، نہ تھا کوئی کہ جو تھامے رکاب توسن کو، حسین چپ کے کھڑے تھے جھکائے گردن کو، سکینہ جھاڑ رہی تھی ابا کے دامن کو، ناس رہا تھا کوئی شاہ کربلائی کو، فقط بہن نے کیا تھا سوار بھائی کو۔ بھیا جاؤ خدا حافظ۔ حسین مقتل کی طرف چلے کہ ایک مرتبہ حسین نے جیسے چاہا کہ گھوڑے کو ایڑ لگائیں، بس حسین کا ایڑ لگانا تھا کہ گھوڑے نے اپنی بے زبانی میں مولا کی خدمت میں اشارتاً عرض کیا، مولا کیسے بڑھوں، تیرے سینے پہ سونے والی سکینہ میرے قدموں سے لپٹی ہوئی ہے۔ حسین زلجنا سے نیچے اتر آئے، سکینہ کو دلاسا دیا، بیٹی کو دلاسا دیا، بیٹی خدا حافظ، سکینہ خدا حافظ۔ بس جیسے چلتے چلتے سکینہ نے، اب اس منظر کی منظر کشی انیس نے کی ہے، غضب کی منظر کشی کی ہے، ہر بیٹیاں ایسے ہی ہوتی ہیں۔ سکینہ نے کیا کہا، بھائی جب اتنا حسین نے کہہ دیا کہ سکینہ نانا کے دین کی بقا کے لیے خدا حافظ کہہ دو، ہاں بابا جاؤ، لیکن ایک شرط ہے، شرط یہ ہے۔ اب انیس کہتے ہیں کہ نیند آئے گی، سکینہ کہتی باپ سے، سکینہ نے فرمایا اپنے بابا سے، نیند آئے گی جب آپ کی بو پاؤں گی بابا، میں رات کو مقتل میں چلی آؤں گی بابا، بابا بغیر تیرے نیند نہیں آنے والی۔ حاضر دارو روم، اور رات کا سما، مقتل کا سناٹا، سکینہ اٹھی، مقتل کی طرف آگے بڑھی، بیٹی نے آواز دینا شروع کیا، بابا کہاں ہو، اے بابا سکینہ آواز دے رہے۔
رہی ہے، سکینہ بلا رہی ہے، ایک مقتل کے نشیب سے آواز آئی، الیہ الیہ یا بنیہ، بیٹی سکینہ تیرا بابا ادھر ہے۔ عزادار و پہچان کے لیے یا لباس ہو جسم پہ یا تن سے سر لگا ہوا ہو، سکینہ کیسے پہچانے؟ مقتل میں پہنچ تو گئی، اس نشیب میں بھی آ گئی، لیکن کیا دیکھا؟ ایک لاش بے سر ہے، مجلس ختم اور دعا۔ ایک لاش بے سر ہے جس پہ لباس نہیں ہے، بے شمار تیر لگے ہوئے ہیں۔ کھڑی ہو کے عرض کرتی ہے، اے لاش بے سر، میں کیسے تجھے پہچانوں کہ تو میرا بابا ہے؟ ارے کٹی ہوئی گردن سے آواز آئی، سکینہ میں ہی حسین ہوں۔ قریب آئی سکینہ، بابا کہاں، اپنا رخسار رکھو، تیرا جسم تو تیروں سے بھرا ہوا۔ سکینہ میرا سینہ تیروں سے بھرا ہے، اے سکینہ اگر میرے ہاتھ سلامت ہوتے، سکینہ میں تیروں کو نکال لیتا، لیکن اے سکینہ میں نے اپنے انہی ہاتھوں سے اکبر کے سینے سے برچی کا پھل کھینچا، میں نے انہی ہاتھوں سے علی اصغر کے گلے سے تیر نکالا۔ اے سکینہ اب تو اتنا کر کہ جہاں جگہ ملے وہاں اپنا رخسار رکھ دے۔ سکینہ نے سینے حسین پہ بمشکل جگہ پائی، اپنا رخسار رکھا، باپ سے بیٹی ملی، بیٹی سے باپ ملا، ارے ادھر شکایت کے دفتر کھل گئے۔ بابا تیرے قتل کے بعد خیمے جلا دیے گئے، سروں سے چادریں چھین لی گئیں، بابا تیرے بعد میرے بندے چھین لیے گئے۔ اللہ رحمت اللہ قوم الظالمین، سیعلم الذین ظلموا من قد ابوا منیا، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ۔ خدایا تجھے تیری عظمت و عزت کا واسطہ، پروردگار ہم تمام محبین اہل بیت صلاۃ السلام کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما۔ اس فرش ازا کا ثواب، مجلسوں کا ثواب، ان آنسوؤں کا ثواب، مدح خوانی کا ثواب پروردگار ہم تمام حاضرین مجلس اور ان تمام افراد کو عطا فرما جو اس مجلس میں نہیں آ سکے ہیں۔ پروردگار بخت و آل محمد عازمین حج کے تمام مسائل کو حل فرما، ان کے سفر میں تمام سہولتیں عطا فرما۔ پروردگار جس صحت و سلامتی کے ساتھ تو انہیں اپنے گھر تک لے جا رہا ہے، معبود تجھے تیرے گھر کا واسطہ، مکے کی عظمت کا واسطہ، تیرے گھر کی عظمت و رفعت کا واسطہ۔ پروردگار انہیں بحسن و خوبی بحفاظت ان کے اہل و عیال تک واپس کر دے۔ یا اللہ ہم تمام حاضرین اور تمام غائبین اہل بیت صلاۃ السلام کے چاہنے والوں کو معبود بخش دے، اور ہم سب کو بھی توفیق عطا فرما کہ ہم سب تیرے گھر پہ حاضری دیں اور اہل بیت صلاۃ السلام کے در پہ بھی جا کر سلام کریں۔ پروردگار بحق محمد و آل محمد صلاۃ السلام، روئے زمین پہ جہاں بھی محبین اہل بیت صلاۃ السلام ہیں، سب کے جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما، دشمنان جن و انس کے شر سے محفوظ رکھ۔ خدایا بالخصوص علماء کرام اور دین کے خدمت گاروں کی حفاظت فرما، ان کے جان و مال کی حفاظت فرما، ان کی عزت و آبرو کی حفاظت فرما، ان کے رزق میں برکت عطا فرما۔ الہی تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا، مراجع کرام کے سائے کو ہمارے سر پہ باقی رکھ، تمام فتنوں سے اور تمام بد نظروں سے ان شخصیات کی شخصیتوں کو محفوظ رکھ۔ پروردگار بحق و آل محمد ہم سب کو مراجع کرام کی تقلید پہ چلنے کی توفیق عطا فرما، اور اگر تقلید نہیں کرتے ہوں تو معبود ہمیں توفیق عطا کر کہ ہم مراجع کرام میں سے کسی ایک کی تقلید کر کے تیری بارگاہ میں جب پہنچیں تو سرخرو پہنچیں۔ پروردگار بحق محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم تمام مومنین مومنات کے گناہ کبیرہ گناہ صغیرہ کو معاف فرما۔ ہم پھر دیگر التماس کرتے ہیں تیری بارگاہ میں کہ عازمین حج کے تمام سفر کے مسائل کو بآسان اور بخوبی حل فرما، انہیں کسی طرح کی زحمت نہ ہونے پائے، اور کوئی مشکل آئے تو پروردگار مشکل کشا کا واسطہ،
کہ ان کی تمام مشکلوں کو آسان فرما. باقی محمد والم حضرات السلام پروردگار امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فجر شریف کے ظہور میں تعجیل فرما اور ہم سب کو ان کے اوان و انصار میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. میں پھر درخواست گزار ہوں آپ حضرات کی خدمت میں کہ ایک مرتبہ سورہ الحمد اور تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کر جناب علی عباس صاحب مرحوم اور ان کے خاندان کے دیگر تمام مرحومین و مرحومات کے ارواح کو ایصال فرمائیں.